के अगेंस्ट हम नहीं करेंगे। जो भी हमारे इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस हैं उसी के मुताबिक हम तारिकीन वतन को बाइज़्ज़त और डिग्निफाइड तरीके से अपने मुल्क बेदखल करेंगे। और अगर कोई कंप्लेन पुलिस के हवाले से हमें रिसीव होती है कि उन्हें समहाउ खुदा ना करे मिसट्रीट किया जाता है, तो हम उसको इन्वेस्टिगेट करेंगे। लेकिन ये तय है कि तारिकीन वतन का जाना ये हमारी एक रियासती पॉलिसी है और उस पर कोई भी प्रेशर जो है बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। थैंक यू। जिस तरह आपने जिक्र किया, ये आपको भी इल्म है कि खैबर पख्तूनख्वा बिलखुसूस और बलूचिस्तान के सियासी जमातें बिलुमूम जो है इस तमाम तर मामले पर अपने नैरेटिव बिल्ड कर रही हैं और वो इस साथ उसमें मजहबी और सियासी तमाम जमातें शामिल है। क्या इस सिलसिले में उनके साथ भी कोई इंगेज हो रहा है, कोई डायलॉग हो रहा है, या उनको पहले कोई एतमाद मिले, कोई इस सिलसिले में कोई नेशनल पॉलिसी के तमाम स्टेक होल्डर, पॉलिटिकल पार्टीज भी एक तरह से स्टेक होल्डर है, उनके साथ भी कोई बातचीत हो रही है? देखिए, इसमें कोई हर्ज नहीं है। हमारे पाकिस्तानी भाई हैं, हमारी सियासी फोर्सेस हैं, उनको इंगेज करना गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। हम एक पॉलिसी, लेकिन स्टेट के लेवल पे ये एक पॉलिसी है जिसको हम कभी भी अमेंड नहीं कर सकते हैं। बहुत ही कई यानी दहाइयों से पाकिस्तान एक सॉफ्ट स्टेट का जो एक परसेप्शन है वो अभी चेंज होने वाला है, और ये कोई भी सियासी गवर्नमेंट इस तरह के इकदाम करने के लिए तैयार नहीं थी। बदकिस्मती से पॉलिटिकल विल नहीं था, और आज हम भुगत रहे हैं मुख्तलिफ मल्टी लेवल जो प्रॉब्लम्स हैं, चाहे वो स्मगलिंग के हवाले से हैं, चाहे वो टेररिज्म के हवाले से हैं। ये सारे इन इश्यूज़ की वजह से हैं जो अभी तक पॉलिटिकल विल ना होने की वजह से एड्रेस नहीं हुए। तो कोई कबाहत नहीं कि हम अपने जो भी सियासी पार्टीज़ हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ात को हम दूर करेंगे और उनके साथ बैठने के लिए तैयार हैं। एक चीज ये बताइएगा कि इस तरह की कार्रवाइयां हो रही हैं तो बयानात का सिलसिला भी जो है वो शुरू हो चुका है। एएनपी के रहनुमा है, उन्होंने जो है वो एक कौम के ऊपर अटैक किया कि उनको भी यहाँ से वापस भेजो। तो आप नहीं समझते कि इस तरह मामले के ऊपर लसानियत की आग को जो है वो भड़काकर जो है वो दोबारा इस मुल्क में लसानी आग फैलाने की कोशिश की जा रही है? दूसरा मुझे बताइएगा, आज से कुछ 2 साल कबल FIA के डायरेक्टर थे, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंकशाफ किया था कि 40 लाख लोगों के शनाख्ती कार्ड बनाए गए जिनकी जो तस्दीक कुनंदा है वो सारे लोकल है, उन्होंने 1000-500 रुपए लेके तस्दीकें की हैं। तो उनके खिलाफ कार्रवाइयां नहीं होंगी जो जाली शनाख्ती कार्डों की तस्दीकें कर रहे हैं बैठे हुए? सबसे पहले तो मैं खुल के ANP के सरबराह के उस बयान की मजम्मत करता हूँ जिन्होंने गैर मुल्की तारिकीन वतन के इस पूरे इशू को जो है वो कराची में हमारे ख़ास कम्युनिटी के हमारे भाइयों के साथ जोड़ा। कराची के उर्दू स्पीकिंग पाकिस्तान की शहरग हैं। उन्होंने पाकिस्तान को ज़िंदगी के हर शोबे में उनका कंट्रीब्यूशन है, चाहे वो इकॉनमी है, स्पोर्ट्स है, कल्चर है, ज़बान है। उनको तारिकीन वतन से मिलाना ये काबिल मज़म्मत है। ये एथनिक फॉल्ट लाइन से खेलने की कोशिश है, और कभी भी हम किसी भी फोर्स को ये इजाज़त नहीं देंगे कि तारिकीन वतन के नाम पे पाकिस्तान के अंदर एथनिक बुनियादों पे नफ़रत फैलाई जाए और इस तरह की मज़मूम कोशिश से अपने सियासी खदुकाट और वोट को बढ़ाने की नाकाम कोशिश की जाए। जान साहब, ये बता दीजिएगा, जिनके 15-20 सालों से शनाख्ती कार्ड बने हुए हैं, क्या मैकेनिज्म है, उसको कैसे पहचाना जाएगा और उसके कौमी शनाख्ती कार्ड कैसे रद्द होंगे, उनको वापस किस तरीके से? पहली बात तो ये कि ऑलरेडी नादरा के पास सस्पेक्टेड एक डेटा लिस्ट है जिसमें जो वो समझते हैं कि ये गैर मुल्की तारिक वतन है और उन्होंने समहाउ किसी तरह सिस्टम को मैनिपुलेट करके बनाया है। एक ये सिस्टम ऑलरेडी मौजूद है, उस पर एक्ट नहीं हुआ, जो अभी एक्शन होगा उस पर, यानी उसका एक्सिक्यूट होगा जिन लोगों जो सस्पेक्टेड लिस्ट है। दूसरी बात ये कि जो DNA का है वो बड़ा मौसर है। अगर आपकी फैमिली ट्री है उससे आपको पता चलेगा कि उसमें एक शख्स का दूसरे के साथ लिंक क्या है। आपको ये भी मालूम है कि माजी में हमारे, जिस तरह अभी मेरे दोस्त ने इशारा किया, पैसे, करप्शन और जिस तरीके से सिस्टम को मैनिपुलेट किया गया, 1000 रुपये पे लोगों के शनाख्ती कार्ड बनाए गए और ये कारोबार था, ये अब नहीं चलेगा। आपको मालूम है कि नादरा के इस वक्त चेयरमैन एक लेफ्टिनेंट जनरल हैं, और ये एक मैसेज है कि हम कोई भी अभी कोई ऐसा प्रैक्टिस कबूल नहीं करेंगे जिसमें रिश्वत का, करप्शन का या कंप्रोमाइज़ का कोई भी आंसर हमें नज़र आए। तो अब रियासत ने मुख्तलिफ लेवल पे फैसला किए। एक ये कि जो
ڈیٹا ہے اس کی سینکٹیٹی کو بحال کیا جائے اور جو غیر ملکی ہیں جنہوں نے پاکستانی آئی ڈی کارڈز اور پاسپورٹ بنائے ان کو ملک سے کلینز کیا جائے. جہاں بھی بتائیں کہ جتنا عرصہ غیر ملکیوں کو آپ بتا رہے ہیں 50 سال 40 سال قریب، تو اس دوران ان کی ایک نسل جو یہاں پیدا ہوئی ہے وہ بڑی ہوئی ہے، تو کیا بین الاقوامی قوانین کے تحت کسی بھی حوالے سے کوئی اس طرح کا رائٹ وہ ڈیولپ کر سکتے ہیں یا کسی انٹرنیشنل کورٹ میں آنے کا ان کو کوئی موقع ہے یا اس سوال سے ہمارا کیا اسٹیٹس ہے؟ دیکھیے اس وقت 13 لاکھ ایلین صرف افغانز ہیں. 13 لاکھ یہ بہت بڑی تعداد ہے. ان کا کوئی رائٹ نہیں، کوئی قانون دنیا میں نہیں ہے جو کہیں کہ ان کو آپ آئی ڈی کارڈ دیں، ان کو پاسپورٹ دیں، ان کو آپ سٹیزن بنائیں. دوسری بات یہ کہ جو ریفیوجی سٹیٹس جن کا ہے ان کو تو ہم کچھ نہیں کہہ رہے ہیں، جن کا ویزا ہے ان کو ہم کچھ نہیں کہہ رہے ہیں، لیکن آپ کی ایک لیگل سٹیٹس ہوگی تو پھر دوسرے آپشنز کنسیڈر کیے جا سکتے ہیں. لیکن ایلینز کے لیے، تارکین وطن کے لیے جو غیر قانونی ہیں، انہوں نے آلریڈی کرمنل ایکٹ کیا ہے، اس ملک میں موجود ہیں، تو ان کے خلاف کارروائی ماضی میں نہیں ہوئی جو ہونی چاہیے تھی، جو غلطی نہیں ہوئی، لیکن آج ریاست نے اس پہ ان کے خلاف کارروائی کرنی ہے. دیر آئے درست آئے. یہ بتائیے کہ یہ جتنے تارکین وطن ہیں یہ غیر قانونی طور پہ یہ بارڈر سے انٹر ہوئے، تو اس سلسلے میں کوئی ایسا کوئی آڈٹ بھی ہو رہا ہے کہ وہ ان بارڈرز پہ، خاص چمن بارڈر پہ بھی انڈیا سے 2 لوگ آئے، دبئی گئے، افغانستان گئے، اور انہوں نے یہ راستہ چنے کے لیے ان کو پتا تھا کہ پیسے دے کے ادھر آیا جا سکتا ہے. تو ایک تو یہ کہ ماضی کا آڈٹ بھی کیا جا رہا ہے اور مستقبل میں بھی اس کی کوئی روک تھام کی جا رہی ہے. دوسرا یہ ہے کہ یہ جو غیر قانونی تارکین وطن ہیں ان کے خلاف یہ پورا سال کارروائی ہونی چاہیے. اب ایک مہم چلی ہے، تو کیا اگر افغان طالبان کی طرف سے ٹی ٹی پی کے خلاف ایکشن ہوتا ہے تو اس کے بعد اس مہم کو کم کیا جائے گا یا یہ پالیسی اب یہ چلے گی؟ دیکھیے ہم نے اپنے ملک کو ایک انویسٹمنٹ فرینڈلی ملک بنانا ہے. اس وقت جی سی سی کنٹریز کا بہت بڑا انویسٹمنٹ پاکستان آ رہا ہے. ہم نے ایک نارمل سٹیٹ کی طرف جانا ہے. کوئی نارمل سٹیٹ اپنے لوز بارڈرز افورڈ نہیں کر سکتی. ہم نے اپنے بارڈرز کی سینکٹیٹی کو بحال کرنا ہے. سینکٹیٹی کا مطلب ہے پاسپورٹ ریجیم ہم نے امپلیمنٹ کرنا ہے، اور ملک کے اندر جو لوگ رہ رہے ہیں ان کی سٹیزنشپ سٹیٹس کا فیصلہ کرنا ہے، چاہے وہ تارکین وطن ہیں چاہے دوسرے سٹیٹس میں ہے. اگر ہماری پالیسی آج ہم امپلیمنٹ نہیں کریں گے تو یہ بھی ماضی والا ہم پہ بھی یہ الزام آئے گا کہ ہم نے یعنی کمپرومائز کیا، اس پالیسی کو کنٹینیو نہیں کیا. اس پالیسی کا افغانستان کے جیو پالیٹکس کے ساتھ، سیاسی معاملہ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. افغان اسلامی امارات کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے جو بھی 2 اسٹیٹ کے انٹر ریلیشنز ہیں اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. پاکستان کا ایک ساورن ڈیسیجن ہے کہ تارکین وطن کو ونس اینڈ فار آل، غیر قانونی تارکین وطن کو ونس اینڈ فار آل ہم نے بھیجنا ہے. جہاں تک بارڈرز کی بات ہے، ہمارے اداروں کے لوگ شامل رہے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. یعنی اگر وہ کنائیونس نہیں ہوتی تو لوگ نہیں آ سکتے تھے. چاہے یہ چمن بارڈر ہے، چاہے یہ جو ہمارا دوسرا بارڈر ہے کے پی کے میں. لیکن اب آرمی چیف نے یہ کھل کے کہا ہے سب کے سامنے، پورے ملک کے سامنے، کہ جو بھی ایف سی کے یا لا انفورسمنٹ کے دوسرے ادارے ان کے لوگ کسی کی شکایت آتی ہے، نہ صرف ان کی کورٹ مارشل ہوگا بلکہ اس نے کہا ہے کوٹ ان کوٹ میں خود ان کو جیل میں ڈالوں گا. یہی حال ہمارے جو فیڈرل ادارے ہیں جس میں کسٹم بھی شامل ہے، ہمارے صوبائی ادارے ہیں جس میں پولیس، لیویز، دوسرے ادارے ہیں. اگر خدا نخواستہ if somebody is caught کہ وہ امیگرینٹس انلیگل امیگرینٹس کی کوئی مدد کر رہا ہے، فیسیلیٹیشن کر رہا ہے یا کوئی اسمگلنگ ریکٹ میں مدد کر رہا ہے، اسٹرکٹ ایکشن ول بی ٹیکن. یہ ہائیسٹ لیول پہ ڈیسیجن ہے. تو جو شکایتیں ہم سب یہاں بیٹھ کے کر رہے ہیں کہ ماضی میں ہمارے سسٹم کو کس طرح کمپرومائز کیا گیا، بارڈرز کی سینکٹیٹی کو وائلیٹ کیا گیا، ہمارے چند آفیسروں کی کنائیونس سے اس فینومینن کو ایڈریس کیا گیا ہے. اچھا جان صاحب، اس وقت جو ایک بہت بڑی نیشنل ایکسرسائز جو کہ انلیگل امیگرینٹس کو واپس بھیجنے کی ہے، تو 1 نومبر سے اس کی ڈیڈ لائن شروع ہو رہی ہے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ پھر الیکشن جو جنوری میں اب تک الیکشن کمیشن آف پاکستان کا وہ ہے کہ پھر اس کا مطلب تو یہ ہوگا کہ ایکسرسائز اس کے ضرور ریپریکیشنز بھی آئیں گے، اس کے تو اسٹیٹ نے اس ساری چیزوں کو وہ کیا ہوگا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ پھر جنوری میں الیکشن اس تمام تر صورتحال میں پاسبل ہوگا؟ اچھا یہ آخری کوشچن ہے، پھر دین آئی ول ہینڈ اوور ٹو کمیل صاحب. اچھا پہلی بات یہ الیکشن کا سوال مجھ سے بنتا نہیں ہے. ہم نے الیکشن نہ کرانے ہیں، نہ ہم اس کو کوئی کمنٹ کر سکتے. یہ اے سی پی کا سوال ہے، اے سی پی کا پریروگیٹو ڈسکریشن ہے. اگر انہوں نے ہمیں کہا ہے کہ آپ نے انوائرمنٹ کریٹ کرنی ہے، چاہے وہ جنوری ہے چاہے جنوری کے مڈ ہے، 1 تاریخ آگے یا پیچھے، سو اٹس دیئر ڈسکریشن. سو یہ بنتا نہیں. دوسری بات یہ کہ یہ کنٹینیو ہوں گے، یہ ایز اے کانسٹنٹ کے طور پہ جو بھی گورنمنٹ آئے گی الیکشن کے بعد ان پالیسیز کو کیری کرے گی.
कुछ वेरिएबल्स में वो तब्दीली कर सकती है, लेकिन ये रियासत पाकिस्तान का फैसला है जो कांस्टेंट के तौर पे ये फेंस होगा, एंड द नेक्स्ट गवर्नमेंट विल कंटिन्यू विद दैट पॉलिसी। एंड आई हैंड ओवर टू कुमैल हैदर शाह। निगरान सूबाई वज़ीर इत्तलात बलोचिस्तान जान अचकज़ई कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे।